السلام علیکم سامعین، 27 ربیع الثانی اور 31 اکتوبر ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات امام دوحہ قطر مولانا نور محمد مظاہری کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة